नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को मार्ज़ वजूद में आया। बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बेखौफ, बेबाक और दानिशमंदाना क़यादत में बरसगीर पाक व हिंद के तमाम मुसलमान एक झंडे तले जमा हो गए और खून पसीना बहाकर अलग वतन हासिल किया। दो कौमी नज़रिया पाकिस्तान की बुनियाद की वजह बना और पाकिस्तान का दो कौमी नज़रिया जिसकी तायीद कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने की और तमाम साजिशों के बुत तोड़ डाले। उनके शाना बशाना डॉक्टर मोहम्मद इकबाल ने काम किया। उन्होंने पाकिस्तान को ख्वाब देखा जिसकी ताबीर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी अनथक मेहनत से दी। दूसरा ये कि किसी चीज़ को हासिल कर लेना कमाल नहीं बल्कि हासिल की हुई चीज़ को तरक्की देना भी कौमों की पहचान में शामिल है। चुनांचे 14 अगस्त का दिन वो दिन है जो हमें पैगाम देता है कि जदीद दौर के तकाज़ों को पूरा करना है और तमाम गैरत के असूलों को पासदारी करते हुए पाकिस्तान की तरक्की में दिन रात बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना है। इसमें के सिंधी, बलोची, पंजाबी, पठान और कश्मीरी के अलग अलग नज़रियात में बंटने के बजाय एक पाकिस्तानी होने पर फ़ख्र महसूस करना चाहिए। यही कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का पैगाम था। इस तरह से मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों और ममालिक के हवाले से तकसीम को भी रद्द कर दिया गया है बल्कि मुसलमान कौम इत्तेहाद परचम के ज़रिए अपने आप को यकजा महसूस करते हैं। चुनांचे दो कौमी नज़रिया क्या है जिसकी तायीद कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने की और जिसकी बिना पर पाकिस्तान हासिल किया गया। नज़रिया क्या है? नज़रिया एक ऐसा तर्ज़ ज़िंदगी है, यानी ज़िंदगी का एक ऐसा तरीक़ाकार होता है जिसके तहत इंसान अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। एक ऐसा मकसद है जिसके तहत आने वाले वक्त की मंसूबाबंदी करते हैं। दो कौमी नज़रिया है दो कौमों का, यानी दो मुख्तलिफ़ कौमों के नज़रियात की बिना पर अपनी ज़िंदगी को बसर करने के एतक़ादात। हिंदुओं ने अपने नज़रिए के तहत अपनी ज़िंदगी गुजारी, मुसलमानों ने इस्लाम के तहत ज़िंदगी गुजारने का फ़ैसला किया। मुसलमान नमाज, रोज़े, ज़कात, हज पर यकीन रखते हैं, एक खुदा की इबादत करते हैं, जबकि हिंदू गाय को ज़िबह करते हैं। नमाज और दीगर फ़राज़ इस्लाम वो नावाकिफ़ हैं। खुदा की इबादत भी करते हैं मगर साथ साथ छोटे छोटे बुत भी सजा रखे हैं। चुनांचा कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जब हिंदुओं और मुसलमानों की तर्ज़ ज़िंदगी को करीब से देखा तो उन्होंने ये नतीजा अख़ज़ किया कि मुसलमानों का अपना तर्ज़ ज़िंदगी है, मकसद है इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना। चुनांचे दो कौमी नज़रिए के बिनात पर पाकिस्तान हासिल करने के बारे में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने दिन रात काम किया। चुनांचे जिस मुल्क में पाकिस्तानी और पाकिस्तानी कौम अब खुशी से रह रहे हैं वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, अल्लामा इकबाल, लियाकत अली ख़ान, चौधरी रहमत अली, सर सैयद अहमद ख़ान और दीगर उलमा इकराम की मेहनत और लगन की बदौलत मार्ज़ वजूद में आया। बहुत सारे लीडर्स थे जिन्होंने अनथक मेहनत की, कायद आज़म का साथ दिया, जिनकी वजह से अलग वतन के क़याम को मुमकिन बनाया गया। ये दो कौमी नज़रिया है। चुनांचे मुफक्किरीन ने मुसलमानों को अंग्रेज़ों के तसल्लुत से निजात दिलाने में मदद दी, वरना अब भी मुसलमान अंग्रेज़ों के ग़ुलाम होते
اور ان کے ظلم و ستم کا نشانہ بن رہے ہوتے۔ برصغیر پاک و ہند میں صدیوں سے دو قومیں اکٹھی رہ رہی تھیں، جس میں مسلمان اور ہندو شامل تھے۔ مسلمان اگرچہ ایسا محسوس دکھائی دیتا تھا کہ وہ ترقی پر جا رہے ہیں، اس کے برعکس ہندوؤں کو ملازمت کا زیادہ موقع دیا جاتا تھا، ان کے لیے ہر قسم کی سہولیات تھیں، جبکہ مسلمانوں کو انگریزوں اور ہندوؤں دونوں ہی کی غلامی کا سامنا تھا۔ چنانچہ قائد اعظم نے اپنے دانشمندانہ قیادت کی بدولت بہت جلد یہ محسوس کر لیا کہ آنے والے وقت میں مسلمانوں کا ایک الگ وطن ہونا بہت ضروری ہے تاکہ مسلمانوں کا الگ تشخص برقرار رکھا جا سکے۔ چنانچہ مختلف لیڈران کی مدد سے قائد اعظم نے تمام مسلمانوں کو قائل کیا کہ الگ وطن حاصل کرنا انتہائی ضروری ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح کے حالات زندگی جانیں گے۔ قائد اعظم محمد علی جناح 25 دسمبر 1874 کو کراچی میں پیدا ہوئے۔ آپ کے والد کا نام پونجا جناح تھا۔ جناح نے میٹرک کا امتحان کرسچین مشن اسکول کراچی سے 16 سال کی عمر میں پاس کیا۔ آپ نے 5 جون 1893 کو لندن کی مشہور قانون درسگاہ لنکنز ان میں داخلہ لیا اور 1896 میں بیرسٹری کا امتحان پاس کر کے وطن واپس آ گئے۔ اسی دوران قائد اعظم محمد علی جناح نے سیاست میں دلچسپی لینا شروع کر دی۔ وہ برطانیہ کے دارالعلوم میں برطانیہ کے بڑے بڑے سیاسی رہنماؤں کی تقریریں سنا کرتے تھے۔ 1896 میں وطن واپس آئے، کراچی میں وکیل کے طور پر پریکٹس شروع کر دی۔ سن 1900 میں ممبئی کے پریزیڈنسی مجسٹریٹ مقرر ہوئے۔ ملازمت ختم ہونے کے بعد انہیں 1500 روپے ماہوار تنخواہ پر ایک اعلیٰ ترین سرکاری عہدہ پیش کیا گیا، لیکن انہوں نے یہ عہدہ قبول نہ کیا۔ قائد اعظم نے 1906 میں سیاست میں سرگرم حصہ لیا اور انڈین نیشنل کانگریس میں شامل ہو گئے۔ اس زمانے میں کانگریس میں دادا بھائی جی نورو جی اور مولانا محمد علی جوہر جیسے بڑے بڑے لوگ شامل تھے۔ کانگریس میں کئی سال تک انتھک کام کرنے کے بعد جب قائد اعظم نے دیکھا کہ ہندوستان سیاستدان بظاہر ہندو مسلم اتحاد کے علم بردار نظر آتے ہیں، لیکن کام وہ کرتے ہیں جس میں فائدہ صرف ہندوؤں کو پہنچتا ہے، قائد اعظم نے پھر برصغیر کے مسلمانوں کو متحد کرنے کی کوشش کی۔ 1928 میں دہلی کے مسلم لیگ کے اجلاس میں نہرو رپورٹ کے جواب میں اپنے 14 نکات کا اعلان کیا، جس میں برصغیر کے مسلمانوں کے سیاسی مطالبات کا یقین ہو گیا، اور 23 مارچ 1940 کو لاہور کے ایک عظیم الشان اجلاس میں قرارداد پاکستان متفقہ طور پر منظور ہوئی۔ مارچ 1947 میں حکومت برطانیہ اور ہندو ہار ماننے پر مجبور ہو گئے۔ چنانچہ 1947 کو پاکستان کے الگ مملکت کے طور پر قیام کا عمل ممکن ہوا۔ قائد اعظم محمد علی جناح اپنی زندگی میں ہی سرکاری ملازموں کو تلقین کر چکے تھے، اور انہوں نے 25 مارچ 1948 کو سرکاری ملازمین سے خطاب کیا اور خطاب کے درمیان یہ فرمایا کہ میں آپ کو قوم کے خادم کی حیثیت سے اپنے فرائض سر انجام دینے کا کہوں گا۔ آپ کا رویہ عوام سے ایسا ہونا چاہیے کہ ان کو احساس ہو کہ آپ حکمران نہیں بلکہ قوم کے خادم ہیں۔ آپ کو تمام امور ایمانداری دیانتداری سے انجام دینے چاہیے۔ محمد علی جناح ایک لیڈر تھے، باہمت انسان تھے، دانشور تھے۔ ان کے بارے میں پروفیسر اسٹینلے وارپڈ نے ایک کتاب لکھی ہے، کتاب جناح آف پاکستان۔ اس میں لکھتے ہیں
کہ بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو تاریخ کا دھارا بدل کر رکھ دیتے ہیں، اور ایسے لوگ تو اور بھی کم ہوتے ہیں جو دنیا کا نقشہ بدل کے رکھ دیتے ہیں، اور ایسے کوئی ہوتے ہیں جو ایک نئی مملکت قائم کر دیتے ہیں۔ محمد علی جناح ایک ایسی شخصیت ہیں جنہوں نے بیک وقت تینوں کارنامے سرانجام کر کے دکھائے۔ چنانچہ آپ نے تمام مسلمان قوم کو متحد کیا اور انتھک محنت کی۔ خرابی صحت کی وجہ سے آپ کا 11 ستمبر 1948 کو انتقال ہو گیا۔ تمام قوم کے نام یہی سبق دیا کہ ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کے، ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کے، اس ملک کو رکھنا میرے بچوں سنبھال کے۔ نیز یہ کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے تمام قوم کو یہ سبق دیا کہ اپنے الگ تشخص کو برقرار رکھیں اور غیروں کی حکمرانی میں اپنی زندگی کو داؤ پر نہ لگائیں، بلکہ اپنے الگ مملکت کا تشخص قائم رکھیں۔ یہ سورج یہ ستاروں کا جہاں کوئی نہیں دے گا، یہ سورج یہ ستاروں کا جہاں کوئی نہیں دے گا، زمین کھوئی تو تم کو آماں کوئی نہیں دے گا، وطن یہ مٹ گیا تو تم بھی مٹ جاؤ گے نادانو۔ اسی کو زندگی سمجھو، اسی کو زندگی مانو کہ پاکستان سے باہر تمہارا کچھ نہیں ہے یارو۔ پاکستان زندہ باد، قائد اعظم زندہ باد۔